إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال تعالى النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وقال أيضا إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات عد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برادران الإسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماؤں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے انتہا فضل احسان ہے کہ اس نے ہمیں اللہ کے دین کی باتیں سننے کے لیے اس مصروف زندگی میں جہاں انسان ایک مشن کی طرح ہو چکا ہے توفیق عنایت کی کہ ہم اس کے دین کے نام پر جمع ہوں. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں اس آرگنائزیشن HGWC کے تحت ہفتہ واری پروگرامز ہوتے آ رہے ہیں. شاید رمضان کی وجہ سے منقطع ہوا تھا درمیان میں اور اس کے بعد پھر تسلسل کے ساتھ جاری ہے, جس میں میرا بھی ایک خطبہ مہینے کے کسی ایک ہفتے میں جمعہ کے اندر ہوتا ہے. تو میں نے سیرت عائشہ پر رضی اللہ عنہ خطاب شروع کیا تھا کہ رمضان آ گیا, اور صرف ایک پارٹ میں نے بیان کیا تھا, ایک حصہ. اس کے بعد کی یہ دوسری مجلس ہے, اور ہمارے اذہان کا, دلچسپیوں کا, خاص کر دینی طور پر سمجھ اور یاد رکھنے کی جو باتیں ہیں نا, وہ اسی مجلس میں کہتے ہیں تو بھی سر کے اوپر سے گزر جاتی ہیں. اب تقریباً ڈیڑھ مہینے کے بعد بیٹھ کے میں کیا کہا اور کیا یاد رہا یہ تو پوچھنا ہی کیا ہے. غلط لگتا ہے کہ ناراض ہو کے اگلی مجلس میں نہ آئیں تو پھر میں کیا کروں. تو اس حیثیت سے میں مناسب سمجھتا ہوں کہ گزشتہ کا جو مضمون ہو چکا ہے وہ یوٹیوب پر موجود ہے, آپ بھی دیکھ لے سکتے ہیں, لیکن ایک خلاصہ ایک پانچ منٹ میں بیان کر دوں لب لباب. پھر اس کے بعد جو کہ آج Part-2 ڈالے ہیں اور آپ لوگ اسے سننے کے لیے آئے ہیں, تو انشاءاللہ تسلسل کے ساتھ وہ باتیں آنے پر آپ کو کوئی گیپ محسوس نہیں ہوگا, کوئی فاصلہ محسوس نہیں ہوگا. تو اما عائشہ رضی اللہ عنہا کے سلسلے میں سب سے پہلی بات میں نے یہ بتائی تھی کہ اللہ تبارک و تعالی نے انہیں خاص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت کے لیے چنا تھا, اور یہ صدیق اکبر کی بیٹی ہیں, اور ان کا نام بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صدیقہ رکھا. صدیق کا مطلب ہے تصدیق کرنے والا, سچ بولنے والا, اور صدیقہ تانیث کا صیغہ ہے. اور ان کی شان یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کی مدح میں, تعریف میں, توصیف میں
سورہ نور کی 10 آیات نازل کی. اور اسی تسلسل میں میں نے بتایا تھا کہ یہ تقریباً نبوت کے 5 یا 6 سال کے درمیان کوئی تاریخ مقررہ نہیں ہے, جیسا کہ آج کل ڈیٹ آف برتھ لکھنے کا رواج ہے, اس زمانے میں نہیں تھا. اور یہ نہ کوئی چیز ہوتی ہے خوشی کی نہ غم کی. اصل میں اس کو ڈیولپڈ جو کیا ہے نا, وہ دراصل ان بدبختوں کا سرمایہ ہے جو یہود نصارہ کہلاتے. لیکن اس کے آدھی بار میں مسلمان ایسے ہوئے کہ جس رسول نے اس کی مشابہت عبادت میں بھی کرنی نہیں چاہی, انہیں کے نام پر رسول کا برتھ ڈے منانا شروع کر دیا میلاد کے نام پر. عجیب بدبختی. دیکھیے اس چیز کو لے کر رسول مٹانے کے لیے آئے تھے, انہیں کے نام پہ وہ چیز کو ہم نے کیا کر دیا, عروج دے دیا. اس کے لیے بڑے بڑے جلسے ہونے لگے, اس کے حساب سے محبت رسول کی نشانی بن گئی کہ میلاد کرتا ہے تو محبت کرتا ہے, میلاد نہیں کرتا ہے تو ارے یہ تو کیا جی ہے, یہ تو کیا وہابی ہے جی, وہاں بڑا ہے, فلاں ہے فلاں ہے, اور یہ رسول سے محبت نہیں کرتے, نعوذ باللہ. تو غرض کہ یہ ڈیٹ آف برتھ کا مسئلہ ہی نہیں تھا اس زمانے میں, اور یہ نہ خوشی کا دن ہے کہ اس کو یاد رکھا جائے. یہ تو دراصل کیا ہے, اگر یاد بھی آ جائے تو افسوس کا دن ہوتا ہے کہ ایک سال گزر گیا, اللہ نے دیا تھا, کیا کیا, کیا کھویا, کیا پایا. تو ہمیں روایتوں میں بہت کم کیا ہیں اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈیٹ آف برتھ آتے ہیں, بس زیادہ سے زیادہ اتنا کہ فلاں سال یا فلاں ماہ. یہ باپ کی تعین ہے کہ بعد میں اس کا رواج عام ہوا. تو نبوت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال میں ملی, اور نبوت کا ایکواں سال, دوسرا سال, تیسرا, چوتھا, پانچواں, گویا کہ پانچواں تھا یا چھٹا, لیکن زیادہ مناسب عمر کے لحاظ سے یہی بات صحیح ہے کہ اللہ کے رسول کا پانچواں سال تھا جس میں اماں عائشہ پیدا ہوئی. تو گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت 46 تھی, 45 to 46, جب اماں عائشہ پیدا ہوئی. اور پیدا ہوئے تو اس وقت ماں باپ دونوں مسلمان تھے. باپ تو عبداللہ تھے جن کا نام ابو بکر سے مشہور ہوا. ابو بکر کا اصل نام بہت کم لوگوں کو معلوم ہوگا, اصل نام کیا ہے, عبداللہ ہے. ابو بکر وہ بعد میں رکھ لیے کنیت کے طور پر. اور اماں کا نام تھا ام رومان, اماں عائشہ کے اماں کا نام, یعنی حضرت ابوبکر صدیق کی بیوی کا نام جن سے حضرت عائشہ ہوئی, یعنی کہ حضرت ابوبکر کو صرف ایک بیوی تھی, حضرت ابوبکر کو اور بھی بیویاں تھیں, ان سے بھی اولاد ہوئی, لیکن جن سے یہ ہوئی ان کی امی کا نام ام رومان تھا, اور ان سے دو ہی اولادیں ہوئی, ایک اماں عائشہ ہیں, ایک عبد الرحمن بن ابی بکر ہیں. یہ دونوں سگے بھائی بہن ہیں. ایک بہن کا نام زیادہ مشہور ہوا آپ سنتے ہوں گے, حضرت اسماء. حضرت اسماء بھی حضرت عائشہ کی بہن ہیں, لیکن سگی نہیں ہے, سوتیلی ہیں, ماں مختلف, باپ ایک. سگے بھائی بہن صرف یہ دو تھے, اما عائشہ اور عبد الرحمن بن ابی بکر, یہ دونوں سگے تھے, ماں باپ دونوں ایک تھے. تو غرض کے پیدا ہونے کے بعد میں نے بعض واقعات بچپن کے بھی بتائے. پھر اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ جیسی ہی 6 سال کے عمر کو پہنچی, وہ وقت تھا جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو غم قصار بیوی تھی 25 سال سے زوجیت میں تھی, اما خدیجہ الکبریٰ, ان کی وفات ہو گئی. روایت میں آتا ہے کہ 10 رمضان المبارک تھا جب حضرت خدیجہ الکبریٰ وفات پائی. تو یوں سمجھیے کہ آپ کو معلوم ہے نا, محرم, سفر, ربیع الاول, ربیع الاخر, جمادی الاولی, جمادی الاخری, رجب, شعبان, رمضان, شوال, ذوالقعدہ, ذوالحج, یہ 12 مہینے عربی مہینے. ہم کو کیا ہے کہ جنوری, فروری, مارچ, اپریل, مئی تو یاد ہے, لیکن بہت کم لوگوں کو 12 مہینے عربی کے یاد ہوں گے, اچھے اچھوں کو نہیں یاد ہوتے, پتہ بھی نہیں چلتا. ہم اپنی تاریخ اور اپنے کیلنڈر سے واقف نہیں ہیں تو پھر ہماری کیا تاریخ رہے گی, تو وہی مٹا رہے ہیں ہمیں. تو یہ دراصل 12 مہینے نا, رمضان کتنا مہینہ آتا ہے,
हाँ, नौवां महीना आता है और शव्वाल क्या है, दसवां महीना है। तो यूँ करीब समझ लीजिए कि रमज़ानुल मुबारक 10 को अगर वफात पाई तो गोया एक महीना ऐसा था जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े गमगीन रहे और इस मामले में कोई शादी नहीं की, यहाँ तक कि अकेलापन महसूस किया। हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन एक सहाबी हैं, उनकी बीवी थी खौला। उन्होंने दरअसल क्या है, अल्लाह के रसूल से पूछा कि आप शादी क्यों नहीं कर लेती, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कोई है नज़र में, तो बहरा के हैं, तो कहा कि कुंवारी है, यानी अभी जिसकी शादी नहीं हुई कुंवारी वो है, या जिसकी शादी हो गई बेवा मुतल्लका वो है, कहा कि दोनों हैं, तो कहा कि कौन, अगर बेवा चाहिए मुतल्लका चाहिए तो हज़रत सौदा बिन्त ज़मआ हैं, और इसी तरह क्या कुंवारी चाहिए तो हज़रत आयशा हैं। अब ये बात जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक को पहुंची तो वह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भाई समझते थे, और वहाँ उस वक्त मुँह बोले भाई, जैसे मुँह बोले बेटे होते हैं ना जी, मुतबन्ना ले पालक अडॉप्शन बोलते हैं जिसको, वैसे ही अरब में एक रिवाज था मुँह बोले बेटों का भी। मुँह बोले बेटे भी सगे बेटों की तरह जैसा इस्तेमाल होता था अरब में, उसी तरह भाइयों के लिए भी वही रिश्ता था। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने हैरानी से पूछा कि अपने भाई की बेटी से शैसे निकाह करेंगे अल्लाह के रसूल, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि देखो भाई मैं हूँ इस्लामी लिहाज से सगा भाई नहीं हूँ, मैं इनसे शादी कर सकता हूँ। तो बात हुई और शव्वाल में शादी हो गई। तो मालूम होता है एक महीना दरमियान में गैप था जिसके अंदर अल्लाह के रसूल ने दो बीवियों से शादियाँ की, जो कि एक सौदा बिन्त ज़मआ हैं और दूसरे आयशा बिन्त अबी बकर सिद्दीक। इनसे शादी होने के बाद यहाँ पर आपको अच्छी तरह नोट कर लेना चाहिए, ये वो ज़माना था जब मुशरिकीन मक्का का टॉर्चर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था और वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तक तकलीफ़ देने से न शर्माते थे, क्योंकि जो सपोर्टर दो ख़ानदान में से दो अफराद थे, एक अबू तालिब थे, एक उनकी बीवी खदीजा थी, दोनों एक के पीछे एक तीन दिन के फ़र्क से वफात पा गए रमज़ान में। तो इन लोगों को बहुत ज़्यादा छूट मिल गई कि जो ख़ानदानी सपोर्ट थे अल्लाह के रसूल को वो नहीं रही। तो ये अबू जहल, अबू लहब, उदबा, शैबा, रबिया, मुशरिकीन मक्का के जो सरदार थे ना, ये अल्लाह के रसूल पे तंज करना, प्लानिंग बनाना, कत्ल करने की साजिशें करना, फाइट करने की साजिशें करना, ये सब ज़्यादा बहुत आम हो चुका था और मुसलमानों को इतनी अजियत हो चुकी थी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम ऐलान कर दिया कि भाई जो भी अल्लाह और इसके रसूल पर ईमान रखता है उसको चाहिए कि वो मदीना हिजरत करे। तो ये आखिरी दौर चल रहा था मक्की ज़िंदगी का जिसमें 13, 11 और 12 आते हैं। ये तीन साल अल्लाह के रसूल ने बाकायदा थोड़ा थोड़ा करके वहाँ पर मुसलमानों के लिए जगह भी बनाई और साथ में आखिरी में ऐलान कर दिया कि जो कोई भी है वो दरअसल मदीना हिजरत करके आ जाए। तो यूँ अल्लाह के रसूल हिजरत करके भेज रहे थे और इधर अम्मा आयशा की शादी हो गई थी और शादी के वक्त हज़रत आयशा की उम्र 6 साल थी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 50 साल थी, और इन दोनों के निकाह के वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने ख़ुद निकाह पढ़ाया लेकिन रुख्सत ही नहीं हुई। ये एक पैटर्न है इस्लाम का, निकाह हो सकता है जल्दी, रुख्सती बाद में भी हो सकती है, बचपन में भी निकाह हो सकता है, बुलुगत के बाद रुख्सती हो सकती है। तो ये दरअसल क्या है, जिस वक्त निकाह हो उसी वक्त बीवी घर को आ जाए, यही हमें मालूम है सिर्फ। लेकिन एक दूसरा ऑप्शन भी है इस्लाम में कि बच्ची है अभी वो बालिग नहीं हुई है, ऐसे वक्त में भी शादी कर सकता है बाप और वो भेजेगा नहीं साथ में, फिर उसके बाद कुछ मुद्दत के बाद बच्ची बड़ी हो जाती है तो भेज सकता है। इस मामले में कुरान भी शाहिद है, अहादीस भी शाहिद हैं। आज के ज़माने के अंदाज और डर की वजह से हमें ये बात छुपाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस्लाम से हमको मोहब्बत है और इस्लाम अल्लाह का दीन है, कोई माने या ना माने हमें उससे कोई सरोकार नहीं पड़ता। बचपन की शादी इस्लाम में जायज़ है, कोई मसला नहीं है, हाँ रुख्सती बाद में होनी चाहिए। तो अम्मा आयशा की जब शादी हो गई
اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ہجرت کا حکم دے دیا تو صدیق اکبر نے بھی دراصل کیا ہے اس معاملے میں کوشش کی, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض اشارے تھے جس کی وجہ سے وہ رک گئے. چاہتے تھے کہ اللہ کے رسول جب ہجرت کے لیے نکلیں تب ہی میں بھی نکل جاؤں, یہاں تک کہ اماں عائشہ خود بیان کرتی ہیں. معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت زیادہ سے زیادہ اگر سال رکھ لیا جائے تو یا تو 7 سال کی تھی یا تو 8 سال کی تھی تقریباً, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں ایک مرتبہ گھر کو آئے. خود روایت کرتی ہیں, بخاری کے اندر یہ روایت موجود ہے. اس سے اندازہ لگائیں کہ اماں عائشہ رضی اللہ عنہ کیسے ذہین فطین تھی اور کس طرح روایتوں کو محفوظ رکھا اور کس طرح اسلام میں محدثین کے جو اصول تھے اس میں آگے چل کے اماں عائشہ کی روایتیں آگے آئی اور مسلمانوں کو ایک بہت بڑا ذخیرہ ملا, عورتوں کو ایک بہت بڑا نمونہ ملا. یہ سب کچھ اسی وجہ سے ہوا کہ اماں عائشہ 6 سال کی عمر میں اللہ کے رسول کی زوجیت میں آ گئی. بہت سے لوگ یہ سوال اٹھاتے ہیں, مسلمان بھی اٹھاتے ہیں کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے. یہ اصل میں اللہ کی طرف سے انتظام تھا کہ اگلے آنے والی نسلوں تک اللہ کے رسول کی گھریلو زندگی پہنچنا تھی, اور خاص کر کمپلیٹ 100% رول ماڈل مردوں کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. لیکن بظاہر جسمانی اعتبار سے جو سوالات ہوتے ہیں اور نسوانی اعتبار, ایک کہہ رہا ہوں جسمانی, دوسرا کہہ رہا ہوں نسوانی, جسمانی اسٹرکچر کے لحاظ سے, نسوانی عورتوں کے لحاظ سے جو مسائل ہیں اس کے لیے 100% رول ماڈل تو اللہ کے رسول نہیں ہو سکتے. اللہ کے رسول تو مرد تھے, عورت تو نہیں, اور عورت کبھی کوئی نبی آئی بھی نہیں. تو اگر عورتوں تک ان کے اپنے مسائل شریعت اسلام میں پہنچنا تھا تو اس کا سب سے اہم ذخیرہ کس کے پاس تھا؟ اماں عائشہ کے پاس تھا. اور یہی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے ان مسائل کو کلیئر کیا, ورنہ اگر یہ انتظام قدرت کی طرف سے نہ ہوتا, رب العالمین کی طرف سے نہ ہوتا, تو عورتوں کو مکمل نمونہ نہیں ہوتا اور ایک کثر اسلام میں ایک نقص پیدا ہو سکتا تھا جو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے ذریعے سے ختم کیا. تو غرض کہ عائشہ رضی اللہ عنہا کی شادی کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہجرت کا زمانہ جب قریب آیا تو خود روایت کرتی ہیں. اب 8 سال کی باتیں آپ دیکھیے نا جی, ہمارے اگر کوئی 20 سال کا ہو گیا, کوئی 25 سال کا ہو گیا, آپ پوچھیں کہ تمہیں 8 سال میں کیا کیا چیزیں یاد ہیں؟ 0 ہوگا. یا کوئی چیزیں یاد رکھے گا تو کیا یاد رکھے گا؟ کوئی اہم واقعہ یاد رکھے گا بس, کب ابا مارے تھے, کب چوری کیا تھا, کب انڈا چرایا تھا, صرف یہ یاد رکھے گا, اس کیا یاد ہوگا اسے؟ ہاں ایسی باتیں یاد. تو وہ اسلامی نقطہ نظر سے کس ذہین فطین تھی اور کس حیثیت سے اللہ نے نبوت سے جوڑا تھا, خاندان نبوت سے, یہ دیکھنے کے لیے ہمیں یہ کافی ہے کہ تقریباً وفات رسول کے بعد بھی 40 سال زندہ رہی, 1-2 سال نہیں, 40 سال زندہ رہی. اور ان 40 سالوں میں انہوں نے جو کچھ سوالات کے جوابات انہوں نے جو سن رکھے تھے اللہ کے رسول یا ان کی زندگی میں پیش آئے تھے وہ اتنے بیان کیے کہ حیرت ہوتی ہے کہ ایک صنف نازک ہونے کی حیثیت سے اتنے ذہین و فطین کیسے ہو سکتے ہیں جو اماں عائشہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ٹیلنٹ دیا تھا. تو غرض کہ وہ بیان کرتی ہیں کہ ہجرت کے موقع پر ایک مرتبہ دوپہر کا وقت تھا اور ایسے وقت میں عام طور پر کوئی اپنے گھر سے نہیں نکلتا تھا, عربوں میں یہ سونے کا وقت ہے جسے خیر اللہ کہتے تھے, اور عرب عمومی طور پر وہاں پر نہیں نکلتے تھے. ایسے وقت میں اللہ کے رسول چلچلاتی دھوپ میں اپنے سر کو ڈھانپے ہوئے جلدی جلدی تشریف لائے. تو اماں عائشہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول گھر میں داخل ہو کے سلام کے بعد پوچھا کہ بھائی ابو بکر ایک خاص بات کرنی ہے, تم دراصل لوگوں کو ہٹا دو یہاں سے. کہا کہ اللہ کے رسول کون ہے جن کو ہٹانا ہے؟ سب آپ ہی کے خانوادہ, آپ ہی کا خاندان ہے, یہ آپ کی بیوی ہے, میں آپ کا کیا ہے سسر ہوں, یہ ساس بیٹھی ہوئی, یہ سب آپ کا خاندان ہے,
जो कहना है आप कहिए, इसमें कोई क्या है राजदारी की बात नहीं है, कि सब कुछ राज ही है यहाँ पर। जो भी बच्चा भी है तो ये जहीन बच्चा समझ सकता है कि रसूल ने कुछ कह दिया तो वो राज ही है। आप जो कहना चाहें वो कहें। तो अल्लाह के रसूल ने कहा मुझे हिजरत की इजाज़त मिल गई है और यूं यूं प्लानिंग है, हमें निकलना है। पूछा साथ में कोई और भी है, कहा कि आप ही हैं, तो वो खुश हो गए। उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल मेरी ज़िंदगी की कुल उम्मीद ही यही थी कि सफ़र हिजरत हो तो मैं आपके साथ आ जाऊँ, आज आपने इजाज़त दे दी तो बहुत अच्छी बात है। इसी के लिए उन्होंने जो तैयार करके रखा था ऊँटनी वगैरह, उसको भी उन्होंने तैयार कर लिया। रात का मौका था, निकलना था। यही वो वक्त था जब मुशरिकीन मक्का ने अल्लाह के रसूल के घर को हमला करने के लिए सराउंडिंग किया था। अब हिजरत का तफसीली हाल बोलना मुझे मकसूद नहीं है, अम्मा आयशा की सीरत बयान करना मकसूद है, तो हम सिर्फ उस नाहिये से आगे बढ़ेंगे। तो अब ये होने के बाद अम्मा आयशा बयान करती हैं कि सिद्दीक अकबर और अल्लाह के रसूल उस रात निकल गए और वहाँ से अल्लाह के रसूल मदीना पहुँचे। वो लंबा सफ़र है, 3 दिन गारे सौर में रहे, लेकिन यहाँ हाल ये हुआ कि एक बाप के नाते सोचिए और एक शोहर के नाते सोचिए, इधर अल्लाह के रसूल ने अपनी बीवी को छोड़ा, इधर अबू बकर ने अपनी बेटी को छोड़ा, अल्लाह के खातिर निकल गए दुश्मनों के हाथों में देकर। मालूम था मक्का दुश्मन बन जाएगा जब मालूम होगा अल्लाह के रसूल निकल गए हैं, और साथ में कौन गया ये पक्का मालूम होगा कि अबू बकर ही साथ में गया होगा। इसी वजह से जब हमको मालूम होता है कि सुबह सवेरे जब वो लोग वहाँ पर मौजूद थे अल्लाह के रसूल के घर में सराउंडिंग किए हुए, और अल्लाह के रसूल देर तक नहीं निकले, तो अंदर झांक के जब देखा तो हज़रत अली थे, और हज़रत अली को पकड़ के मारने लगे, और ख़ासकर अबू जहल ने पूछा कि बता कहाँ है अल्लाह के रसूल, तो अली ने कहा कि मुझे मालूम नहीं। वैसे भी उन्हें मालूम नहीं था कि क्या है, तो उनका सबसे पहला ज़ुबान पर जो जुमला था वो यही था कि अबू बकर को मालूम होगा ज़रूर, चलो वहाँ पर। दुश्मन भी जानता था कि अल्लाह के रसूल का जिगरी यार, जिगरी दोस्त कोई है तो वो कौन है, अबू बकर है। तो आज के जो नाम निहाद मुसलमान या यूं कह लीजिए मोहब्बत रसूल का दावा करने वाले बदबख्त कहते हैं कि ये अंदर से अल्लाह के रसूल के दुश्मन थे। मुशरिकीन मक्का कहते हैं कि जिगरी दोस्त कोई है तो वो अबू बकर सिद्दीक हैं। आशिया कहता है कि नहीं नहीं अबू बकर अंदर से असल में क्या थे, काफिर थे, बागी थे, अल्लाह के रसूल को धोखा दे रहे थे। कैसी बात है, देखिए वक्त का, उस वक्त का दुश्मन कह रहा है कि कोई जिगरी दोस्त है तो वो अबू बकर है। ये बदबख्त आज 1400 साल के बाद आके कह रहा है कि नहीं अबू बकर क्या थे, काफिर थे, दुश्मन थे अल्लाह के रसूल के। नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह, ऐसे अकल के पलट जाने वाले दीवानों से अल्लाह तबारक व तआला हमें बचाए। तो गर्ज के वहाँ पहुँचे तो वहाँ पर भी सिद्दीक अकबर नहीं मिले, और वहाँ हजरत जो अस्मा थी उनकी बेटी उनसे सवाल जवाब हुआ, और उन्होंने कहा मुझे भी नहीं मालूम। जिस पर उसने क्या किया, एक बिल्कुल तमाचा रसीद किया जिससे उनके कान की बाली जो थी वो गिर गई थी। इसी से उलमा ये इस्तेमबात करते हैं, ये हुक्म निकालते हैं कि कान की बाली और कान को छेदना जायज़ है औरत के लिए। हाँ, नाक को छेदना जायज़ नहीं है। उमूमी हमारे यहाँ ये रिवाज पाया जाता है कि औरत को कान भी छेदते हैं, नाक भी छेदते हैं। हमारे ज़माने में तो बहुत था, हर औरत छेदती थी। शायद इस ज़माने में उसको फैशन की वजह से ज़रा छूट गया है, हमारे बचपन में तो बहुत ज़्यादा था ये नाक का छेदने का। हालांकि नाक को छेदने का क्या है, शरीयत में कोई सबूत नहीं मिलता। बच्चे को, बच्चियों को कान में छेदने का सबूत मिलता है जो हज़रत अस्मा की इस रिवायत से मिलता है, इस वाकये से मिलता है। तो कान छेद सकते हैं, नाक नहीं छेदना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि आपके जिस्म में कोई भी तब्दीली ये अल्लाह के हुक्म के बगैर कोई नहीं कर सकता। फ़लयुग़य्यिरुन्ना ख़ल्क़ल्लाह, कोई इंसान क्या करता है, दीवाने पागल हो जाते हैं, जैसे कोई सिनीफील का पागल, कोई किसी हीरो का पागल, किसी ज़ीरो का पागल। ये पागल लोग क्या करते हैं, कान में डाल लेते हैं, उसी तरह गोंद लेते हैं, हाथों में गोंद लेते हैं। अल्लाह के रसूल ने कहा कि जो गोंदता है और जो गुंदवाता है दोनों पर अल्लाह की लानत हो। यानी वो जो पिक्चर चुराते हैं ना, जो अगर क्या है सुइयों से चुभो कर बाकायदा उसमें क्या है इंक भरी जाती है जिससे नहाने से भी मिटता नहीं, उसे बोलते गोंदना। तो अल्लाह के रसूल ने लानत की है गोंदने वाले पर और गुंदवाने वाले पर भी।
تو جسم کا بھی جو تغیر ہے نا وہ تغیر آپ کو صرف اس حیثیت تک کرنا چاہیے جس میں اللہ نے اجازت دی ہے، اور جہاں اجازت نہیں ہے شریعت اسلام کی وہاں پر نہیں کرنا چاہیے۔ بعض لوگ دانتوں کو تراشتے ہیں اس کا کیا لیول آنے کے لیے، حالانکہ یہ بھی فلا یغیرن خلق اللہ میں آتا ہے کہ دانتوں کو تم صرف اور صرف علاج کے لیے تو دراصل بھروا سکتے ہو، یا آ کر کیڑ نکال سکتے ہو، یا دانت نکال سکتے ہو، یا اسپرنگ ڈال سکتے ہو، لیکن فیشن کے لیے گھس کے اس کو برابر کرنا یہ دراصل فلا یغیرن خلق اللہ کے اندر آتا ہے، اللہ کی خلقت میں تبدیلی ہے۔ اب اسی سے اندازہ لگا لیجیے جو شیونگ کرتے ہیں وہ بھی اللہ کی خلقت میں کیا ہے، تبدیلی ہی ہے۔ اللہ مرد کو کیا داڑھی دیا، عورت کو نہیں دیا ہے نا، تو کوئی امتیازی شان تو ہے نا۔ تو اللہ نے اسے بنایا ہے خاص مردوں کے لحاظ سے، اب کوئی بندہ کیا ہے اس کو مڑواتا ہے تو یہ بھی فلا یغیرن خلق اللہ، اللہ کی خلقت میں تبدیلی ہے جو کہ حرام ہے۔ تو ہمیں کیا ہے، یہ چیز بہت معمولی لگتی ہے، ورنہ تو شریعت میں بہت ہی بھیانک جرم لگتا ہے، کیونکہ اللہ کی خلقت میں تبدیلی شیطان نے وعدہ کر کے آیا تھا کہ میں ضرور یہ کرواؤں گا ان لوگوں سے، اور جتنے شیونگ کرتے ہیں سب کسی کے زمرے میں آ چکے۔ اچھا خیر، بات میں سے بات نکل گئی، کچھ باتیں آ جاتی ہیں ایسے ہی، اچھا اس میں نصیحت کا پہلو ہوتا ہے تو میں ذکر کر دیتا ہوں۔ تو اس کے بعد وہ دراصل ڈھونڈتے رہے، لیکن روایتوں میں آتا ہے کہ اس شوہر پہ کیا گزری ہوگی، اس باپ پہ کیا گزری ہوگی جو دشمنوں کے نرغے میں چھوڑ کے اللہ کے لیے نکل کھڑا ہوا، اور جب یہ پہنچے وہاں پر تو کچھ دن تک تو کچھ بھی پتہ نہیں تھا۔ آج آپ جائیں نا جی کوئی سفر پہ، بھائی تھوڑا سا کم کرو، یہ کوئی زیادہ ہو رہا ہے سننے میں، کیا ہے دقت ہوگی، کم کرو، ساؤنڈ کو کم کرو۔ تو آپ ابھی کوئی بھی سفر میں بھی جائیں نا، مثلاً سمجھیے کہ آپ کے پاس نہ موبائل ہے، نہ کانٹیکٹ نمبر ہے، نہ فلاں ہے، اور لمبا سفر ہے، کیا حالت ہوگی آپ کی؟ آج کے اس میڈیا کے دور میں، آج کے اس مواصلات کے دور میں ہم اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ ہم کبھی کیا ہے بالکل ہی خاندان سے کٹ کے رہ جائیں اور ہمیں پتہ ہی نہ چلے کہ خاندان کیا ہو رہا ہے، ایسی مصیبت ہم دیکھ ہی نہیں سکتے۔ حالانکہ کیا ہے، آج ہمارے پاس ہزاروں مواصلات کے کیا ہیں، آپ کے پاس وسائل ہیں، اور منٹ منٹ میں واٹس اپ بھی کرتا ہے، ویڈیو کالنگ بھی کر لیتا ہے، پھر اس کے ساتھ چیٹنگ بھی ہو جاتی ہے، پھر بھی تشفی نہیں ہوتی۔ ذرا اندازہ لگائیے اس وقت کا، جبکہ کیا ہے اللہ کے رسول چھوڑ کے نکلے ہوں اور پرخطر راستہ ہو، اور ادھر بھی نہیں معلوم ہو کہ یہ مکے کے لوگ کیا کریں گے، معلوم ہونے کے بعد وہ توکل کی کیا انتہا ہوگی کہ وہ اللہ کے رسول اور حضرت ابوبکر صدیق اپنے بالکل ہی نارمل حالت میں اللہ پر چھوڑ کے پہنچے، اور وہاں پہنچ کے بھی کئی دن تک کوئی خبر نہیں تھی کہ گھر والوں پہ کیا بیتی، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کو بلوانے کا انتظام کیا، اور صدیق اکبر اپنے خاندان کو بلوانے کا انتظام کیا۔ اسی انتظام میں جب ان کا خاندان آیا، حضرت ابو رافع وغیرہ اللہ کے رسول کے غلام تھے جو وہاں کے خاندان کو لے آنے میں مدد کیے، اور حضرت صدیق اکبر نے اپنے غلاموں کو بھیجا جو اماں عائشہ کو لے آنے میں مدد کیے، یہاں تک کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جو ننیال والے تھے بنو نجار کے، ان کے گھرانوں میں سے ابو ایوب انصاری کا گھر قریب تھا، تو وہاں آئے اور ٹھہرے۔ چھ مہینے کے اندر اندر اللہ کے رسول نے مسجد نبوی کی بھی بنیاد ڈالی، اور آس پاس چھوٹے چھوٹے کمرے بنائے جو ازواج مطہرات کے لیے تھے، اور اس وقت جو بھی تھے وہ صرف اور صرف سودا بنت زمعہ تھی اور اما عائشہ تھی، اس کے علاوہ ابھی کوئی بیوی بی نہیں بنی تھی۔ تو یوں سمجھیے کہ دو حجرے بنائے، دو، ابھی حضرت عائشہ بھی نہیں آئی تھی۔ اور دوسری بات یہ ہوئی کہ یہ لوگ جب پہنچے وہاں پر نا، بعضوں کو کیا ہے سٹی جب بدلتے ہیں نا، ماحول کے لحاظ سے انہیں بڑا اثر پڑتا ہے۔ مثلا کوئی چنئی کا بنگلور گیا، بیمار پڑ گیا، اب بنگلور کی آب و ہوا لگی وہ اچھا بنے تو اس کے لیے کم از کم سیٹ ہوتا ہوتا ایک مہینہ لگ جاتا ہے، کیونکہ وہاں کی ٹھنڈک، یہاں کی گرمی، تو یہ سیٹ نہیں ہوتا۔ یہ سٹی کے لحاظ سے یا علاقائی اعتبار سے جب تبدیل ہوتی ہے تو یہ ہر انسان پر اس کے اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ یہی حال مہاجرین کا بھی ہوا، جب یہ لوگ پہنچے مدینے میں تو مدینے کی آب و ہوا انہیں سیٹ نہیں ہوئی، یہاں تک کہ ہر ایک مہاجر بیمار پڑا، یہاں تک کہ صدیق اکبر بھی سخت بیمار پڑے۔ ایسے وقت میں بلال بھی سخت تڑپتے تھے راتوں میں بخار کی وجہ سے، اور صدیق اکبر کے بارے میں آتا ہے کہ جب اماں عائشہ آ کے اتری مدینہ تو
تب سے صدیق اکبر بیمار رہے اور یہ آتی تھی اور پوچھتی تھی ابا جان کیسا حال ہے، کیا حال ہے؟ کہتے تھے کہ موت میرے کیا ہے چپل کے تسمے سے بھی زیادہ قریب ہے، یعنی ایسا محسوس کر رہا ہوں کہ ابھی موت آ جائے، اتنی سخت بیماری ہے. یہاں تک کہ وہ آہستہ آہستہ کر کے تندرست ہوئے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں شروع کر دی کہ اے اللہ، مکہ جیسا ہمارے واسطے سازگار تھا، اچھا ماحول تھا، اچھی آب و ہوا تھی، ویسا ہی ہمارے واسطے مدینہ بھی کر دے. تو اللہ نے یہ دعا قبول کی اور مدینہ کے اندر جو لوگ آئے تھے وہ تندرست ہونے لگے. اور جیسے ہی صدیق اکبر تندرست ہوئے، اماں عائشہ بیمار پڑ گئے. یہاں باپ بیمار تھا، بیٹی تیمارداری کرتی رہی، اور جیسے ہی باپ تندرست ہوا بیٹی بیمار ہو گئی. تو حضرت ابوبکر صدیق نے پھر تیمارداری کی. یہاں تک کہ روایتوں میں آتا ہے کہ اتنا سخت بیمار پڑی اماں عائشہ کہ ان کے سر کے بال سب کے سب جھڑ گئے. یعنی بعض بیماریاں ہوتی ہیں، بعض الرجی وغیرہ ہوتی ہیں، آج بھی کیا ہیں، جس سے بالوں پہ بڑا افیکٹ ہوتا ہے اور بال چلے جاتے ہیں. تو گویا کہ ایسی کسی قسم کی بیماری تھی جس کی وجہ سے روایتوں میں آتا ہے کہ اماں عائشہ کے کھل بال گر گئے تھے، اتنی سخت بیماری ہوئی. اور اس کے بعد پھر دھیرے دھیرے تندرستی ہوئی. گویا کہ ہجرت کے 8 مہینے بھی یہ اپنے اماں ہی کے گھر میں تھی، میکے میں تھی. جب یہ تندرستی سے اٹھی تو ایسے وقت میں حضرت صدیق اکبر نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کی اور کہا کہ آپ کی شادی ہو گئی، آپ کی بیوی کو میں میرے گھر میں رکھا ہوا ہوں، اب میری بیٹی بھی بڑی ہو گئی، آپ رخصتی کیوں نہیں کروا لیتے، کیوں نہیں بلا لیتے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کیا کروں صدیق، میرے پاس مہر دینے کے لیے پیسہ نہیں ہے کہ میں کب بلاؤں. یہ کس کا حال ہے دیکھو، آج ہماری شادیاں دیکھو اور اس لفظ پہ ذرا غور کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت، ہاں حالت کیا ہے، دنیا کتنے استعمال کیے، شادی ہو چکی ہے، مہر دیں گے تو رخصتی ہو جائے گی، مہر کا انتظام نہیں ہے، جس کی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صدیق اکبر کہتے ہیں کہ آپ عائشہ کو کیوں نہیں بلواتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ مہر دینے کو پیسہ نہیں ہے میرے پاس، ہم صرف کیا ہیں نمازوں کے مسائل میں حدیث کو لے لیتے ہیں، اہل الحدیث ہیں، بہت اچھی بات، ہم انکار نہیں کرتے، ہمارے خاص امتیازی مسائل میں یہ اچھی بات، لیکن سیرت کے معاملے میں ہم کتنا احادیث کو لیتے ہیں، کبھی سوچا ہم؟ اپنے رسم رسومات، رسم، اپنے شادی بیاہ کے معاملے میں ہم کتنی احادیث کو چلتے ہیں، کبھی غور کیا ہم؟ کیسی سادگی کے ساتھ شادی ہوئی اور رخصتی کو یہاں پیسہ نہیں ہے، اور یہاں ایک شادی کے لیے 1 لاکھ کا ماحول ڈھونڈا جاتا ہے. رینٹ کتنا ہے؟ 1 لاکھ ہے جی. بولتا 1 لاکھ، ارے وہ 10 لاکھ کا محل میں کرے جی، معلوم کیا انہوں، ان کا خالی ان کا ایک شادی ہوا نہیں، وہ انہوں ہی نا انہوں 10 لاکھ کے محل میں کرے انہوں. اچھا کون بھائی؟ اہل الحدیث ہی ہیں. میں غیروں کو کچھ نہیں بولتا، اپنوں کو پہلے سمجھاتا ہوں. درد ہوتا ہے بڑا کہ کوئی غیر کرے تو کرے، اپنے کیوں کرتے، اپنے کیوں کرتے؟ ایک ایک شادی میں دیکھیے 11 قسم کے آئٹم کرے، 11 قسم، پہلے بیٹھتے ہی سیمی کہتے، اس کے بعد پایا کہتے، اس کے بعد بریانی کہتے، اس کے بعد متنجن کہتے، آئس کتنا ہونا کھایا جا کہتے، بیڑا کیا ہونا لے لیے جا کہتے، پھر فلاں گفٹ الگ ہاتھ میں کہتے. ارے اتنا خرچہ کیوں جی، اللہ نے دیا ہے تو غریبوں کو دو، شادی شادی رکھو، آسانی رکھو. آخر یہ احادیث نہیں ہے، اس پر عمل کون کرے گا؟ ہم نہ کریں گے، ہمارے ہاں اس کا کوئی تصور نہیں. نکاح کا ایک کھانا چلتا ہے اتنا لمبا، اور مولوی صاحب آتے ہیں وہ بھی کھاتے ہیں نکاح کا کھانا ماشاءاللہ، پھر ولیمے کا ایک کھانا چلتا ہے. اب نہیں تو کیا ہوتا ہے، نکاح ولیمہ ملا کہ ایک ایسی دھوم دھام کی شادی ہوتی ہے، لگتا ہے کہ کوئی کیا ہے سینئر ایکٹر کے بیٹے کی شادی ہو رہی ہے. آخر کیا ہے یہ چیزیں؟ کیا یہ حدیث نہیں ہے جس پہ ہمیں عمل کرنا، ہم نہ کریں گے، کون کرے؟ پھر معاشرے کا بوجھ کون اٹھائے گا بھائی؟ غریب بیویوں، غریب بیٹیوں کی شادیاں کہاں اٹھیں گی؟ غریب گھر کی لڑکی کہاں جائے گی؟ کس کے پاس ہوگا؟ سبھی چال بازی کرنے لگے. اماں عائشہ کی سیرت کو سن کے جانا مقصود نہیں ہے ایک واقعے کے طور پر، ان کی سیرت کو ڈھالنا. یہ چیزیں ہیں جو آپ کو اپنے خاندانی لحاظ سے جب پیش آئیں گی آپ کو بتائے گا کہ کون صحیح اہل الحدیث ہیں.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسا نکاح کرو بغیر کوئی خرچ کے, ایک پیسہ خرچ نہیں ہوا. اب لطف دیکھو اور زیادہ. جب حضرت صدیق اکبر سے اللہ کے رسول نے کہا کہ بھائی مجھے مہر کا پیسہ نہیں ہے, میں رخصتی اس وجہ سے نہیں کر رہا ہوں, تو کہا کہ اللہ کے رسول قرض دے دوں. کون؟ خود بیٹی کا باپ. یہ نہیں کہا, یہ نہیں کہا تحفہ دے دوں, کہا کہ قرض دے دوں. اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں صدیق اکبر سے قرض لے کے ہی مہر بھیجا اما عائشہ. ایسا کبھی دیکھا ہے؟ ایسے کوئی شادی ہوئی ہے ایسی کوئی؟ ہاں یہ اصول نہیں ہے, یہ احادیث نہیں ہے, اس پہ نہیں چلنا ہے. تو صدیق اکبر کا قرض بعد میں پھیڑا اور صدیق اکبر سے لے کے اما عائشہ کو بھیجا. معلوم بتانا مقصود کیا تھا؟ یہ عورت کا حق ہے, مہر اس لیے نہیں باندھا جاتا کہ تم مرتے وقت کفن ہونے کے وقت اکلا کو بٹھاتے بیوی کو معاف معاف کرو بولو, مہر معاف کرو بولے. انہیں پہلے سے بیچاری رو لے گو پریشان, شوہر چلے گا بیوہ ہو گئی بول کے اسے لا کو بٹھا کو سرانے رکھو مہر معاف کرو مہر معاف کرو. وہ ٹائم میں بولیں گے نہیں نہیں جی میں مہر نہیں معاف کرتی. اگر انہیں بول ڈالی تو بھی کیا مردہ اٹھ کو دے ڈالیں گا؟ کیوں نہیں, اس وقت وہ مہر معاف ہی کریں گی نا جی, کیا کریں گی دوسری بیچاری وہ. لیکن یہ جو زندگی گزارتا رہا بدنیتی سے, مہر تو مقرر اللہ کے رسول نے کہا مہر مقرر کیا اور ادا کرنے کی نیت ہی نہ ہو تو وہ بھی زانیہ ہے. اب وہ زندگی جو گزاری نا وہ سب پیار ہوا, وہ سب زنا ہوا, بچے کیا ہوئے پھر ورد الزنا ہوئے. لا حول ولا قوت الا باللہ نعوذ باللہ, کہاں تک پہنچ جاتا ہے امام. تو ایک تو مہر کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ حق ہے, وہ اس کے بغیر شادی نہیں نہیں زنا ہوتا ہے, حق ہے وہ. اور دوسرا یہ ہے اس میں یہ معلوم ہو گیا کہ باپ بھی رکھ سکتا ہے اور جو عورت خود ہے وہ بھی رکھ سکتی ہے اپنا مہر. جیسا کہ ایک خرج لیا ابو بکر صدیق سے بھیجا اما عائشہ کو, باقاعدہ اس کا حق ہے. اگر کوئی اسلامی عورت کیا شادی سے پہلے اپنے شوہر سے مہر مانگے تو ہم کیسے نظروں سے دیں, کیا عورت ہے دے گے جی, ہم بھی مہر مانگتی جی انہیں, کیسی بے باک ہے, دیکھو بے حیا, یا ناشتی کودتی نہ وہ سب بے حیا نہیں, شریعت کی بات کرو تو ہم کہتے بے حیا ہے, جہالت ہے سر, جہالت ہے. وہ اس کا حق مانگ سکتی ہے وہ, اور مقرر کر سکتی ہے باقاعدہ میرا مہر اتنا ہونا چاہیے, رکھ سکتی ہے. جب لڑکیاں یوں سمجھ کے عمل کریں گی تب یہاں کے یہ گھوڑے جیسے لوگ جو ہے نا بیچ کھاتے ہیں نا عورتوں کو, ان کو احساس ہوگا کہ عورت کوئی گری پڑی چیز نہیں ہے, اسے مہر دے کے اپنی نکاح میں لایا جاتا ہے, الٹا جہیز دے کے ہم خود کیا ہے برباد کر لیتے ہیں اپنے معاشرے کو. جب یہ دینے والے رک جائیں نا تب معلوم ہوگا عورتوں کی عزت کیا ہے, تب یہ مسلم لڑکوں کو اور خاص کر یہ خاندانوں کو جنہوں نے کیا ہے ترہ چڑھا کے رکھا ہوا ہے کہ ہمارا بیٹا ہے, تمہاری بیٹی ہے, اور بیٹا ہوا تو لڈو کہتے, بیٹی ہوئی تو جھانگری کہتے. یہ سب جتنے بھی ان کی ڈگلا بازیاں ہیں نا اس وقت کھل کے سامنے آئیں گی جب ہمارا کیریکٹر بدلے گا عملی طور پر. اس میں کوئی تفریق نہیں ہے جنس کے اعتبار سے, الٹا ذمہ داری مرد پہ ڈالے. تو اللہ کے رسول نے 500, اب اچھا یہ بھی بہت مشہور ہو گیا, بہت کم مہر دیے اللہ کے رسول. عموماً آپ کو مشہور ہوگا کہ فاطمہ کا مہر وہ کیا ہے بھائی, فاطمہ 15 × 600 گتے, 600 بھی نہیں پورے, وہ کہاں سے جا کے وہ ٹیمپو روپے تھے معلوم نہیں نام سمجھ میں, 15 × 600 گتے. وہ کہتے 15 × 600 دیے, وہ کئی کو دیے بیٹھے بیٹھے 15 × 600. حالانکہ معلوم ہوتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تقریباً 480 دینار جو کہ ان کا زرہ بکی تھی وہ لا کے دیے, جو کہ آج کی قیمت میں تقریباً 40 × 8000 روپے ہوتے ہیں, 50000 روپے ہوتے ہیں. یہ حضرت فاطمہ کا تھا. لیکن اپنی بیویوں کا مہر عمومی طور پر خود اما عائشہ بھی روایت کرتی ہیں کہ اللہ کے رسول نے 500 درہم رکھا تھا. بیٹی کو تو 480 درہم کے حساب سے ہم کو معلوم ہوتا ہے کہ وہ زرہ بکی تھی جو کہ لا کے دیے, لیکن اللہ کے رسول نے اپنی بیویوں سے جب نکاح کیا تو ان کا مہر 500 درہم رکھا تھا. ہر ایک کو اللہ کے رسول نے 500 درہم ہی دیا.
تو اس سے معلوم ہوتا ہے 55,000-60,000 روپیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیتے تھے. 500 درہم کا قیمت تقریباً 60,000-55,000 روپیے ہوتا ہے جو کہ اللہ کے رسول نے اماں عائشہ کو بھی دیا اور اس کے بعد رخصتی ہوئی. اچھا رخصتی بھی کس سادگی سے ہوئی یہ بھی دیکھ لو نا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر کو جس دن اماں عائشہ آنا تھا, خود اماں عائشہ روایت کرتی بخاری کے اندر کہ میں سہیلیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی کہ اچانک میری انا آئی. انا وہ جو کیا ہے لڑکیوں کو سجاتے ہیں سوارتے ہیں گھر میں کوئی نہ کوئی خادمہ ہوتی ہے نا اسے کہتے ہیں, تو وہ آئی پکڑ کے لے گئی. مجھے محسوس بھی نہیں ہوا کیا ہو رہا ہے. اتنے میں میری ام رومان نے کہا کہ تو کیا ہے آج دراصل رخصتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے مجھے کیا ہے کنگھی کی یا میک اپ کی, یا یوں سمجھ لیے اس زمانے کا میک اپ تھا. یہ چیز ہونی چاہیے شوہر کے لیے, یہ بالکل جائز ہے شوہر کے لیے تزئین, شوہر کے لیے اب خاص طور پر آراستہ ہوں عورتوں کے لیے, اور مرد بھی آراستہ ہو سکتے ہیں عورتوں کے لیے اپنی بیویوں کے لیے. بالکل الٹا کلچر ہو چکا ہے ہمارا. گھر میں رہی تو ایسا کپڑا دیکھو, پیاس کی باس, ہلدی کی باس, پودینے کی باس, پورے باساں لگ رہی ہیں. باہر شادی کو نکلتی ہیں تو نہیں تیار ہو آنے کے واسطے آدھا گھنٹہ کیا جی کرتے ہیں جی ہوتی جی تیار ہوتے ہی ابھی پاؤڈر دکھانی, ابھی میک اپ دکھانی, ابھی فلاں دکھانی, ابھی فلاں دکھانی, ایسے سج دھج کو نکلتی. انہیں دیکھنا گھر میں تھی سہورت اس کی نہیں کون تھی دوسری آئی کی وہ دیکھنا انہیں شوہر. بعد میں دل میں تمنا کاش انہیں کمرے میں سور پائی تو کتنا اچھا, جانے میں ٹیمپو ہے کہ سنورتی نہ اندر رہی تو نہیں سنورتی نہ بھائی باہر جاؤ دیکھنا پڑتا کسی سے بھی. الٹا بالکل کلچر ہی الٹا ہو چکا ہے. تزئین آرائش اصل میں کس کے لیے ہے جی؟ شوہر کے لیے, باہر کے لیے ہے ہی نہیں. باہر کے لیے تزئین کو چھپاؤ بولے اللہ کے رسول, اور چھپاؤ. کہا کہ جس کے پازیب کی آواز آئے وہ بالکل زنا کی دعوت دینے والی ہے کہا. یعنی بعض لوگ پٹیاں پہن لیتے ہیں اور پٹیوں میں گھنگرو کیا کرتے ہیں چھوڑ دیتے ہیں ایسے ہی. ہاں چھوٹی بچی ہے کہیں گم نہ جائے اس وجہ سے کبھی کبھی کیا ہے کوئی گھر میں کیا ہے پٹیاں گھنگرو کے ڈال دیں ایک دو سال کی بچی کو تو چلو آواز کی وجہ سے پہن. لیکن جو بڑی بچیاں ہو جاتی ہیں ان کو بھی گھنگرو کے ڈالنا دراصل کیا ہے زنا کی دعوت دینا. اور بڑی شادی شدہ عورتیں بھی کیا کرتی ہیں یہ گھنگری والے پٹیاں پہن کے کبھی مجالس میں آ جاتی ہیں اور وہ چھن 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 وہ پوچھتا کہ اس کی چھن چھناہٹ اتنی گرماہٹ ہے دیکھے تو کتنی گرمی چڑھے گی. اچھی بات ہے, یہ ہے حرام جنا کی دعوت دینے کے مترادف ہے. اللہ کے رسول نے کہا کہ اگر کوئی نماز کو بھی آئے اور عطر لگا لے غلطی سے جب تک کہ وہ غسل نہیں کرتی تب تک اس پر اللہ کی لعنت ہوتی رہتی ہے. نماز کو ہمیں تو کبھی کبھی اسی لیے کینسل کرنا پڑتا, سوچنا پڑتا. جہاں پر میں رکھتا ہوں نا کبھی کبھی ایسے وہ حال جیسے ہی ختم کر کے کبھی کبھی بچا جاتا ہے اوپر اے سی آف کرنے کے لیے تو ایسے لگتا ہے کہ آرس بیٹھ کے گئی وہ پھولوں کی ماس ایسے کہاں پر دین کی مجلس میں آ کے نعوذ باللہ. سوچنا پڑتا ہے کہ یہ دنیا اس میں عورتوں کو رکھا جائے یا نہیں رکھا جائے, دین کی بات سننے کے لیے اتنا میک اپ کے آنے کی ضرورت کیا ہے, کسے نکلا ہے. عجیب مسئلہ. اور یہ مرد بھی یہی ماحول میں گویا کہ ڈھلا ہوا ہے. یہ صبح آفس جاتا ہے, اٹھتا ہے, کلین شیونگ بناتا ہے, ہزار قسم کے کیا ہے فیرن لولی کہتے وہ کیا کی لولی کہتے اس میں مرداں کا یہ کہتا کہتے لولی وہ اٹھا کو لگا لے کو لہو لہان ہوگی کو کہاں جاتا ہے انہیں باہر نکل کو جاتا. ارے بے وقوف کبھی بیوی کے واسطے بھی تیار ہوا کبھی وہ بھی تو دیکھ کے خوش ہونا, وہ تیرے لیے بنی ہے تو اس کے لیے بنا ہے اسے خوش کرا تیرا فریضہ ہے تو اس کے لیے تیار ہو تو اس کے لیے بنے سنورے تو اس سے پوچھے. یہ اصل ہے دین سکھاتا ہے, یہ بالکل جائز چیز ہے. ہم نے اس کو تو چھوڑ دیا, فحاشی کا ذریعہ بنا لیا اور اس کو فیشن کہتے ہیں اور یہ کرنے والے ہنستے ہیں. عجیب بات ہے جی. انہیں دیکھو جی بیوی کے واسطے جاؤ کیا کیا کرتا. دیکھو جی بیوی کا غلام جی زن مرید جی نے اچھا تمہیں باہر گئے کر تو جا کر رکھنے کے واسطے لوگوں کو بتانے گئے کر تو تمہیں کیا ہے بہت بہادر. بیوی کے واسطے بندے میک اپ کراتے ہیں زن مرید. واہ کہاں کی کہاں عقل چلی گئی.
بیوی کے واسطے ہی تو اصل میں کیا ہے تمہیں سنورنا ہے. تو یہ مس انڈرسٹینڈنگ ایسی ہوئی ہمارا کہ ہر مسئلہ پلٹا ہوا ہے, الٹا ہوا ہے, کوئی چیز ہم نے سیدھی لی ہی نہیں. اب اس میں اسلام کی کیا خطا ہے؟ جو آپ نے الٹا سمجھ لیا ہے اس کی خطا ہے, اسلام نے تو نہیں کیا. تو باقاعدہ انہیں کیا ہے, دلہن بنایا گیا. اماں عائشہ کہتی ہیں کہ مجھے دلہن بنایا گیا. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آنے کا کہہ کے اس کمرے میں بٹھا دیا گیا جہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آمد تھی. لیکن ملا کیا معلوم؟ کھانے پینے کے لیے چار قسم کے پھلاں, دو قسم کے میٹھے, چار قسم کے متنجنا, نہیں, ایک گلاس دودھ کا پیالہ, اتنا ہی تھا. بول رہے کل گھر میں کھانے کی چیز جو تھی اس وقت رخصتی کے وقت کیا تھی؟ ایک گلاس دودھ کا پیالہ تھا, بس وہ رکھ دیا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو آدھا پی لیا, آدھا اما عائشہ کو دیا کہ دوسرا کوئی ہے ہی نہیں کھانے کی چیز, پتا ہے اللہ کے رسول کو بھی. تو اللہ کے رسول نے کہا عائشہ تم پی لو. وہ شرمانے لگی, نہیں نہیں میری دلہن تھی. تو اما نے اندر سے کہا کہ بیٹا رسول کا دیا ہوا کبھی واپس نہیں کرتے, پی لو. تو انہوں نے پی لیا, بس رخصتی ہو گئی. اما عائشہ اپنے گھر سے نکل کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آ گئے. کیا وہ گھر کیا تھا جی؟ چار کمرے, دو دالان, ٹوائلٹ پانچ, ادھر ادھر کیا ہے, بالا خانے ہیں؟ نہیں نہیں, اما عائشہ بیان کرتی ہے اتر کے جو آیا اور جو گھر ہمارا تھا, ہاتھ اٹھایا تو چھت لگتا تھا, لیٹے تو سر لگتا تھا, لیٹے تو سر لگتا تھا, ہاتھ اٹھاؤ تو چھت لگتا تھا. دیواریں کوئی مضبوط نہیں تھی, چھت کوئی قسم کی چیز ہی نہیں تھی, بس کمبل ڈال کے چھت بنا دیا گیا تھا. کمبل ڈال کے اوپر سے کمبل اڑا کے کیا ہے, چھت بنا دی گئی تھی تاکہ کیا ہے, دھول وغیرہ, مٹی وغیرہ, بارش وغیرہ آئے تو تھوڑی دیر کے لیے روک دے, ورنہ تو پانی تو پورا آنگن میں ٹپکتا تھا. آنگن تو تھا ہی نہیں, کمرے میں ٹپکتا تھا. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تبارک و تعالی نے جو دیا تھا اس سب کو ٹھکرا کے دنیا کی بے رغبتی کی یہ مثال قائم کر دی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تہہ کیا ہوا کپڑا بھی اپنے نیچے نہیں ڈالتے تھے. کبھی کبھی کیا ہے, جس چارپائی پہ سوتے تھے وہ رسیوں کی ہوتی تھی, اور وہ رسیوں کی چارپائی پہ سوتے تھے تو جب اٹھتے تھے پوری پیٹ پہ وہ رسیاں کیا ہے, اس کا نقش ہوتا تھا. اور کوئی چادر ڈالتا تو اللہ کے رسول منع کر دیتے کہ نہیں بھائی, اس سے مجھے میٹھی نیند آتی ہے, فجر کو اٹھنے میں تکلیف ہوتی ہے, مجھے ایسا بستر نہ بنایا کرو, غصہ کرتے تھے. اور ایسی حالت میں امن و سکون کا کیا ماحول تھا؟ پوری نو سال کی زندگی میں ایک مسئلہ, ایک بڑ زبانی, ایک گالی, ایک مسئلہ, ایک جنگ, ایک پرابلم اما عائشہ اور اللہ کے رسول کے درمیان بتا نہیں سکتے. یہ سکون کا عالم تھا, یہ سکون. اصل سکون دنیا کے ایسے آرام میں نہیں ہے, چیزوں میں نہیں ہے, کریموں میں نہیں ہے, سکون تو دین میں ہے جی. اس کو چھوڑ کے تم محل میں بھی رکھو, بیوی مطمئن نہیں ہوگی, تب بھی بولے گی کیا جی کرے میرے واسطے تمہیں. ہاں, یہ اتنا تنگ دست گھر تھا جہاں ہاتھ اٹھاؤ تو چھت تھا, لیٹو تو کیا ہے سر تھا, سر کے ساتھ دیوار تھی, لیکن امن و سکون کا ایسا گہوارہ تھا کہ اس سے پر امن کوئی گھر دنیا میں نہیں تھا. ٹھیک ہے نا, اس سے پر امن کوئی گھر تھا دنیا میں نہیں تھا. تو اصل چیز کیا تھی؟ تو امن دنیا کے آسائش سے نہیں آتا ہے, دین کی محبت سے آتا ہے, دین پر چلنے سے آتا ہے. کوئی شکایت نہیں, بلکہ کائنات کے اندر ایسا محبت والا کوئی جوڑا ہی نہیں ہے جس کی مثال ہم اما عائشہ اور اللہ کے رسول کے بغیر دے سکے. ایسا محبت کرنے والا جوڑا. تو محلات میں ایئر کنڈیشن کمروں میں ہے نہیں کچھ, اصل چیز یہ ہے کہ آپ اللہ کی اطاعت کس حد تک کرتے ہیں. اور اما عائشہ جب اس گھر میں آئی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی کیا ہے انہی حجرات میں سے ایک حجرہ دیا جس میں اما عائشہ رہا کرتی تھی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رہا کرتے تھے. تو پہلے پہلے یوں ہوتا تھا کہ دو بیویاں تھیں, ایک سودا بنت زما تھی, ایک اللہ کے رسول تھی.
تو ایک دن باری سودا بنت زما کی تھی، ایک دن باری اما عائشہ کی تھی۔ لیکن آگے چل کے جب اللہ کے رسول نے اور شادیاں کی جس میں تقریباً 9 تک پہنچی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری جو حد تھی وہ 9 تھی، جب اللہ کے رسول نے وفات پائی تو 9 بیویاں بے ایک وقت اللہ کے رسول کے نکاح میں تھی۔ تو کوئی شخص یہ پوچھ سکتا ہے کہ بھائی ہمارے تو 4 ہے، اللہ کے رسول کے لیے 9 کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو یہ صرف خصوصی طور پر اللہ کے رسول کو عطا ہوا تھا، ہمارے لیے حرام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اختیار دیا گیا تھا کہ آپ جتنے چاہیں نکاح کر سکتے ہیں، خالص لک من دون المؤمنین، یہ صرف آپ کے واسطے ہے، عام مسلمانوں مومنوں کے لیے نہیں ہے، ہمارے لیے صرف 4 ہی ہے بیک وقت، وہ بھی لیکن ایک کے بعد دیگرے کتنے بھی کر سکتے ہیں، ایک ہی وقت میں 4 ہی رکھ سکتے ہیں۔ کسی کو طلاق ہو گئی یا کوئی مر گئی تو پھر 5ویں بھی کر سکتے ہیں، 6ویں بھی، جیسے حضرت علی کے 9 بیویاں تھیں، حضرت عثمان کی بھی تقریباً کیا ہیں 7 بیویاں تھیں، اسی طرح حضرت عمر کی بھی بیویاں تھیں، 6-7 بیویاں تھیں۔ تو یہ سب جو بیویاں ہم پڑھتے ہیں نا، یہ بیک وقت نہیں تھی، 4 ہی رکھنا ہے، ایک کے بعد دیگرے، یعنی کوئی مر جائے یا کسی کو طلاق دے دیں تو 5ویں لے آ سکتے ہیں، 6ٹی لے آ سکتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول کو یہ ضروری نہیں تھا، اللہ کے رسول جتنی چاہے کر سکتے تھے۔ تو بیک وقت اللہ کے رسول کے لیے 9 آئی تھی جس میں اللہ کے رسول نے وفات پائی۔ تو ایسے دنوں میں اما عائشہ کے لیے 9واں دن ملتا تھا، تو ہر ایک کے لیے ایک دن تو 9واں دن ملتا تھا۔ تو ایسی حالت میں سودا بنت زمع بہت بوڑھی ہو چکی تھی، انہوں نے کہا کہ میں اپنی باری آپ کو دے دیتی ہوں۔ تو اما عائشہ کو 2 دن ملتے تھے 9 دن کے اندر، 2 دن ملتے، ایک اپنی باری کا دن ملتا تھا، ایک اما عائشہ کی باری کا دن ملتا تھا۔ تو اس حیثیت سے یہ بھی چھوٹی کا سب سے اہم مسئلہ ہے جس کو سمجھنا ہے کہ ایک بندہ آج کا ایک عورت کو سنبھال نہیں پاتا، اور آپ اس سے جا کر الگ طور پر انٹرویو لیں یا بات کریں کہ آپ اپنے شوہر کو کیا مانتی ہیں یا کیا شکایتیں ہیں، تو یوں نکلیں گی کہ دن گزر جائے گا لیکن شکایتیں کم نہیں ہوں گی۔ اللہ کے رسول نے بیک وقت 9 بیویوں کو اپنے اندر رکھا، آج تک تاریخ کے اندر، حدیث کے اندر، کوئی اور روایت کے اندر ایک جملہ میں ایسا نہیں ملتا کہ ہم اللہ کے رسول سے تنگ آ گئے۔ یہ ازدواجی زندگی کا نقطہ امن کا بہترین تھا، اور اللہ کے رسول کے خالی قول نے عمل کی یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ 9 بیویوں کو بھی خوش و خرم اور سیٹسفیکشن کے ساتھ اللہ کے رسول نے یوں رکھا، ہر بیوی کا مرحلہ آخری دم تک یہی تھا کہ اللہ کے رسول کچھ اور وقت ہمیں دے دیتے تو اچھا ہے۔ تو یہ چیز اللہ کے رسول کے اخلاق کا سب سے بلند ترین نمونہ ہے جو کہ اللہ کے رسول نے پیش کیا، عادات میں، اطوار میں، اقوال میں، اور اسی طرح پھر ان کو دینے میں، لینے میں، ہر چیز میں حق کے برابر انصاف کے ساتھ دیا، جس سے کوئی شکایت پیدا نہیں ہوئی۔ لیکن مجھے خصوصی طور پر اما عائشہ کی بات کرنی ہے۔ تو یہ خاندان نبوت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجیت میں آنے کے بعد جس کردار کے ساتھ ان کی اٹھان ہوئی، اور اللہ کے رسول نے جس تربیت کے ساتھ انہیں آگے بڑھایا، یہ دیکھ کے حیران ہوتے ہیں لوگ کہ اللہ کے رسول نے آخر 6 سال کی عمر میں ان سے نکاح، اور 9 سال کی عمر میں رخصتی، اور 18 سال کی عمر میں بیوگی ہوئی۔ تو یہ اما عائشہ کا ایک ٹیلنٹ نہیں تھا، یہ قدرت کا ایک معجزہ تھا کہ کائنات تک اللہ کے رسول کی تعلیمات ہر ایک کے لیے ایک سب پہنچ جائے۔ ایسے نہیں تھے کہ آج کیا بناتے جی، بریانی، کل کیا بگارا کھا رہا، پرسوں کیا کرتے ہیں، دیکھ لو جی مہمان آنے والے ہیں، اچھا 1-2-3 چھپا شامہ گھی میں بنا لیں گے، اچھا اس کے بعد کیا جی، ہفتے کا شیڈول، کیا بنانا کیا کھانا، کیا بنانا کیا کھانا، اس پہ گزر جاتا۔ میاں بیوی کا تو مل کر رہے تو کیا آتا، متج، دوسرا کیا بات چیت بھی نہیں، کیا بنائیں گے، کیا کھائیں گے، کیا کھائے تو اچھا، کیا کھائے تو اچھا۔ ہاں یہاں کیا تھا جی، اما عائشہ روایت کرتے ہیں 2-2 مہینے گزر جاتے چولہا نہیں جلتا، کھانے کی پرواہ ہی نہیں، پکنا بہت دور کی بات، کھائیں گے کیا، 2 مہینے مسلسل گزر جاتے ہمارے گھر میں چولہا بھی نہیں جلتا۔ پوچھا پھر کیسے بھائی، کیسے گزارا، کہا کہ پانی پی لیتے، کبھی کھجور کھا لیتے۔ تب سوال یہ اٹھتا ہے کہ 24 آورس میں پانی پینے اور کھجور کھانے، وہ بھی ایک، کتنا وقت لگتا رہوں گا، 12 گھنٹے، 10 گھنٹے، 5 منٹ زیادہ،
दो मिनट। हाँ अच्छा भाई, नहीं भाई इन्हों खाते कम थे लेकिन सोते बहुत ज़्यादा, इन्हों 14 घंटे सोते। वो तो ही बोले तो हाओ भाई 14 घंटे सोने में गुजारते। सोना कैसा था? रात के आखिरी पहर थोड़ी नींद लगती बहुत, बस इतने में बिलाल आते उठा देते, वही असल सोना होता था। उसके अलावा दोपहर के वक्त थोड़ी देर अल्लाह के रसूल खैरुल्लाह करते थे, यही घर का माहौल था। इसके अलावा सोने का कोई पोजीशन समझ ही नहीं आता क्योंकि अहादीस में भी मिलता ही नहीं है। क्या असर का वक्त सो रहे थे हम जाकर दरवाज़ा मारे, मगरिब का वक्त सो रहे थे हम जा, सवाल ही नहीं उठते। बल्कि मना कर दिया था बहुत से वक्तों में सोना था, फजर के बाद का सोना अल्लाह के रसूल ने फरमाया रिस्क कम कर देता है। किसी को रिस्क की कुशादगी होनी चाहिए तो वह फजर के बाद क्या है रिस्क तलाश करे और इसके लिए निकल जाए। सोने का कोई शेड्यूल ही नहीं मालूम होता है सिवाय इसके कि अल्लाह के रसूल खैरुल्लाह करते कुछ देर जो जोहर के बाद होता और रात में इशा के बाद फौरी कुछ देर सो लेते और उसके बाद इबादत के लिए खड़े हो जाते तहज्जुद के लिए या तो जिक्र अस्कार के लिए या कुछ ना कुछ, और बकिया पूरा दिन मसरूफ रहते। तो इससे यह बात भी वाजे हो गई कि ना सोने में कोई वक्त गुजरता था ना खाने में कोई वक्त गुजरता था। तो अब मियां बीवी हैं, घर है और ना सोना है ना खाना है, तो आखिर क्या जी करते? ये वो पॉइंट है जिसकी तरफ तवज्जो मैं दिला रहा हूं। ये वो था कल्चर जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा आयशा को दिए कि बकिया पूरा वक्त किस में लगाओ जी? तालीम व तअल्लुम में लगाओ, दीन सीखने में लगाओ, दीनी बातें जानने में लगाओ, सवाल जवाब में लगाओ, अपने आप को सबसे बड़े फकीहा बनाओ। यही चीज थी जो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 साल में निकाह करके अम्मा आयशा को ले आए थे 9 साल में। ये तरबियत थी। मियां बीवी में जो बातें होती थी वो बातें क्या थी? शरीयत थी। शरीयत को समझना था, शरीयत के उसूलों को क्या है समझाना था। एक एक बात, एक एक कुरान की आयत ढूंढ ढूंढ के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आते तो पूछना शुरू कर देती, अल्लाह के रसूल आपने तो यूं कहा था, ये बात तो समझ नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा दुआ कर रहे थे नमाज में, दुआ जब दुआ नमाज में कर रहे हैं तो यह तो एक क्या करेंगे आप आखिरी में करेंगे, एक क्या करेंगे क़याम के बाद करेंगे, तो आखिरी ही की दुआओं में नफिल नमाज की दुआओं में हमें मिलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ कर रहे थे अल्लाहुम्मा हासिबनी हिसाबन यसीरा, ऐ अल्लाह मेरा हिसाब आसान हिसाब कर ले, मेरे से आसान हिसाब कर लो। जैसे ही सलाम करे अम्मा आयशा ने पूछा अल्लाह के रसूल एक शौहर की हरकत को कैसे रसूल की हैसियत से नोट कर रही हैं देखिए, और कैसे सवाल करके अपने जवाबात तसल्ली करके कैसे जखीरा जमा कर दिया इस्लाम का इतना बड़ा कि आपको खुद इनके सवाल और जवाब पे किताब लिख सकते हैं। हमें उतने सवाल जवाब आते हैं। हमारे लिए टीवी देख को लड़कों मरकों क्या है गाना देखो निकलने के वास्ते फुर्सत नहीं मिलती, हमें कहाँ से सवाल जवाब करके बीवी को समझेंगे? बोलो आओ जी एक मसला आज सिखाता हूँ, इसे क्या जो मालूम उन्हें क्या जाओ सिखाना, जाओ जी काम देख लो करूँगी, उन्हें भी मालूम उसे इन्हें कितने पानी की है, बोलो उसे ही मालूम इन्हें कितना पानी का है। ये हालत हमारे घरों की, कभी दीन की बातें मियाँ बीवी के दरमियान होती ही नहीं। अरे भाई किसे बातें करोगे फिर? होती तो क्या होती, तुम्हारे सास आएगी, उन्हें ननन आएगी, उन्हें जेठ आया क्या, उन्हें देवर क्या कराया, खाली लड़ाई झगड़े, इसके अलावा कुछ नहीं। ये हमारी जिंदगी बन गई। फिर बोलते सुकून नहीं, कैसे सुकून आएगा? अल्लाह रसूल की बातें करे तो ना सुकून आएगा, दुनिया जहाँ की गिबत करे तो सुकून आएगा। तो अल्लाह के रसूल जैसे ही सलाम फेरे कहा कि अल्लाह के रसूल आपने अजीब दुआ मांगी आज। कहा कि क्या? कहा कि आप दुआ मांग रहे हैं कि हिसाब कर और आसान हिसाब करो, क्या मतलब हिसाब होगा तो पूरा हिसाब होगा ना, हिसाब में क्या है आसान और सख्त? तो अल्लाह के रसूल ने कहा आयशा बात यह है कि आसान हिसाब का मतलब हिसाब ही नहीं होना है बल्कि पेशी होना है, यानी अल्लाह कहेगा कि अच्छा जी ये अमल है चलो जी, हाँ ये अमल है चलो जी, एक ही ओके चलो, क्या ये करया सो गया उन्हें अटके माच। अल्लाह क्या पूछ ले? मन हुसिबा उज़िबा, जिससे हिसाब लिया गया वो फंसा। अल्लाह क्यों का सवाल कर दिया? फंसा। अब उसका जवाब देने की इसके पास क्या नहीं है, हिम्मत नहीं है। अल्लाह क्या करे ना मैं आमाल देखता जाए और पास करता जाए, चलो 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 चलो। इसी तरह अल्लाह के रसूल ने कहा कि आयशा ये हशर के मैदान में लोग निकलेंगे ना, ऐसे निकलेंगे
جس طرح ماں کے پیٹ سے نکلتے ہیں ننگے دھڑنگے, کوئی چیز نہیں ہوگی. اب ماں عائشہ کو شریعت کا کیا لحاظ ہے دیکھو, انہوں نے پوچھا اللہ کے رسول مرد عورت دونوں ننگے رہیں گے تو ایک دوسرے کو دیکھیں گے نہیں کیا؟ اللہ کے رسول جیسے ہی بیان کیے کہ اس وقت بالکل حالت برہنہ ہوگی اور یہ لوگ کیا اللہ کی طرف بھاگ رہے ہوں گے, تو اس وقت اماں عائشہ کے ذہن میں پہلا سوال یہی آیا کہ پوچھے کہ یہ مرد عورت کو دیکھیں گے. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ عائشہ اس وقت کس کو کس کی خبر ہوگی کہ وہ ہوش رہے گا تو نہ دیکھے گا ایک دوسرے کو؟ ایئر کنڈیشن کمرہ ہو, نیٹ ہو, فحاشی سامنے ہو, ڈانس ہو رہا ہو, کھانا پیٹ میں مرغن متنجن سب ڈال لیے ہیں, پیٹ پھک گیا ہے, تب بیٹھ کو ٹی وی دیکھے تو مزہ آتا. وہاں سے تم نہ فون آیا ایکسیڈنٹ ہوگا, تیرے ابا کا آ رہے, تیرے امی کا, نہیں تو تیری بیوی کا, تو انہیں بیٹھ کو ٹی وی دیکھیں گا, بھاگیں گا. تو جب پریشانی آتی ہے تو اسے عیاشی عیاشی نہیں لگتی. عیاشی کب ہوتی ہے؟ اسے کیا ہوتا ہے؟ پریشانی نہیں رہتی. تو اللہ کے رسول نے کہا کہ بھائی اتنی پریشانی ہوگی وہاں پر حشر کے میدان میں, کسے ایک دوسرے کو دیکھنے کا ہوش ہوگا؟ وہ اپنی پڑی بھاگ رہا ہوگا. ایسے کئی سوالات ہیں جو ایک کتاب بتا سکتے ہیں, جو اماں عائشہ نے کیے اور اللہ کے رسول نے بتایا. میں اس کا خاص موضوع اگلے مجلس میں رکھوں گا کہ عائشہ پوچھتے ہیں, رسول جواب دیتے ہیں. یہ پورا لمبی تفصیل ہے, یہ سیرت میں کوئی بھی نہیں لایا ہوگا. یہ خاص ٹاپک میرے ذہن میں آئے کہ اتنے سوالات ہیں جس کو ایک کتاب بنا سکتے ہیں, اور اس میں بہت سے وہ سوالات ہیں جو ہمیں ضرورت ہے, جو اماں عائشہ نے ہماری طرف سے گویا پوچھ دیا ہے. تو وقت بھی ختم ہو گیا, ویسے بھی 5-10 منٹ بڑھ ہی گئے ہیں, اور میں بھی کیا بھی نہیں کر سکتا, میں بھی پاؤ گھنٹہ لیٹ آیا ہوں, اور لے آنے والوں کا مسئلہ ہے, میرا مسئلہ نہیں ہے. اس حیثیت سے میں صرف 5 منٹ بڑھایا ہوں. اگلی مجلس میں آپ کیا نہیں کرنا, کیا نہیں کرنا, بہت دیر کرتے بول کو چل جانا نہیں, ہاں, سننے کے لیے جمع ہوں. انشاءاللہ کیا ہے میں سناؤں گا ضرور بھی ضرور. اگلی مجلس کی ٹاپک ہے کہ عائشہ پوچھتے ہیں رضی اللہ عنہ, رسول جواب دیتے ہیں. ہم دیکھیں گے کہ کتنی تربیت ہے جو اللہ کے رسول نے ایک بیوی کی حیثیت سے کی, اور ایک بیوی کی حیثیت سے اماں عائشہ نے کیسے تھوہر سے تربیت حاصل کی. ایسے ہماری زندگیوں کے اندر بھی تعلیمی باتیں ہونی چاہیے, ہے نا؟ انشاءاللہ کریں گے. اوکے. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.